मोहतरम नाजरीन व सामीन, मैं हरीम अदब दे खजाने विचों जनाब शाकिर शुजाबादी दी सरायकी शायरी दी एक नवी वीडियो गेम के तुहाडी खिदमत विच हाजिर हां। उम्मीद है तुहाकू इंशाअल्लाह मेरी ये पेशकश भी बहुत पसंद आसी। पहला डोड़ा अज दा, वडी तांग रख्योम तेरी इजरी ला, वडी तांग रख्योम तेरी इजरी ला, बेटा तांग लहा उतु तू आ। वडी तांग रख्योम तेरी इजरी ला, बेटा तांग लहा उतु तू आ गए। सारी उम्र रोंदियां गुजरी है, मिले सुख दा साह उतु तू आ। वरी तांग रख्योम तेरी इजरी ला, बेटा तांग लहा उतु तू आ गए। सारी उम्र रोंदियां गुजरी है, मिले सुख दा साह उतु तू आ गए। अज किस्मत दुख दा शाकिर कू, दिते गोल दवा उतु तू आ गए। अज किस्मत दुख दा शाकिर कू, दिते गोल दवा उतु तू आ गए। मसे कासिद यार मना के आए, वदा बहदा हा उतु तू आ। ऐ इज़राइल, मैंने तुम्हारा बहुत इंतजार किया। बड़ी तांग रख्योम तेरी इजरी ला, बेटा तांग लहा उतु तू आ गए। सारी उम्र रोंदियां गुजरी, सारी उम्र रोंदियां गुजरी है, मिले सुख दा साह उतु तू आ गए। अज किस्मत दुख दा शाकिर कूड़ी ते गोल दवा उतु तू आ गए। मसे कासिद यार मना के आए, वदा बहदा हा उतु तू आ। ऐ इज़राइल, मैंने तुम्हारा बहुत इंतजार किया। आखिर जब तुम्हारा इंतजार खत्म कर दिया तो ऊपर से तुम टपक पड़े। मेरी सारी जिंदगी रोते रोते गुजरी है, दुखों में, दर्द में, गम में। बिल आखिर जब ये दुख दर्द की बाजी खत्म हुई और सुख दा साह आया, यानी अब जब जरा सुख का सांस मिला, तो ऊपर से तुम नाजिल हो गए। इजराइल को कह रहा है, इजराइल को। आज जब किस्मत ने शाकिर को दर्द की दवा ढूंढ कर ला दी और कासिद महबूब को मना कर ले आया, वो मेरे पास आकर अभी मेरा दोस्त महबूब बैठा ही था कि ऊपर से तुम मौत का परवाना लेकर नाजिल हो गए। दूसरा दौड़ा है, चंद छोड़ भी गए ता कोई डर नहीं, चंद छोड़ भी गए ता कोई डर नहीं, एक प्यार को लग गई लीक, भाई सब ठीक है। चंद छोड़ भी गए ता कोई डर नहीं, एक प्यार को लग गई लीक, भाई सब ठीक है। दूजा वस पई बारिश महणियां दी, देंदे ताने रोज शरीक, भाई सब ठीक है। चंद छोड़ भी गए ता कोई डर नहीं, एक प्यार को लग गई लीक, भाई सब ठीक है। दूजा वस पई बारिश महणियां दी, देंदे ताने रोज शरीक, भाई सब ठीक है। चा बांधा कासा सुख कीते, चा बांधा कासा सुख कीते, नहीं मिलदी दुख दी भी, भाई सब ठीक है। तेरा जिक्र जे शाकिर छिड़ पोवे, वेंदी निकल अचानक चीक, भाई सब ठीक है। चा बांधा कासा सुख कीते, नित मिलदी दुख दी भी, भाई सब ठीक है। तेरा जिक्र जे शाकिर छिड़ पोवे, वेंदी निकल अचानक चीक, भाई सब ठीक है। चंद छोड़ भी गए था कोई डर नहीं, एक प्यार को लग गई लीक, भाई सब ठीक है। दूजा वस पई बारिश महणियां दी, देंदे ताने रोज शरीक, भाई सब ठीक है। चा बांधा को कासा सुख कीते, नहीं मिलदी दुख दी भी, भाई सब ठीक है। चा बांधा कासा सुख कीते, चा बांधा कासा सुख कीते,
نت ملدی دکھ دی بھی بھائی سب تیرا ذکر جے شاکر چھڑ پوے ویندی نکل اچانک چیخ بھائی سب ٹھیک ہے۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ تم اے میرے دوست محبوب تم مجھے چھوڑ گئے ہو تو کوئی بات نہیں، اس سے ہماری محبت کو داغ تو لگ گیا ہے، لیک یعنی پیار کو لگ گئی لیک ہے، بھائی سب ٹھیک ہے، ہماری محبت کو داغ لگ گیا ہے، باقی سب ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ جو ہوا کہ جو میرے اپنے یار دوست رشتہ دار ہیں انہوں نے تانے مہنے دے کر مجھے مار ڈالا ہے کہ وہ تمہارا دوست جو تھا وہ تم سے بے وفائی کر کے چلا گیا ہے اور تمہیں اکیلا چھوڑ گیا اور تمہارے ساتھ اس نے یہ کیا وہ کیا، روز تانے سنتا ہوں، اس سے کوئی بات نہیں، باقی سب ٹھیک ہے، بس یہی تانے ملتے ہیں نا۔ میں جب دکھوں سے تنگ آ کے خدا کے سامنے جھکتا ہوں اور اللہ کے سامنے میں اپنا کاسا پھیلاتا ہوں، یعنی کاسا کہتے ہیں وہ جو جس میں وہ بڑا پیالہ کالے رنگ والا جو بالعموم فقیر اٹھا کے پھرتے ہیں اس کو کاسا کہتے ہیں، کالے رنگ کا ایک مطلب بیضوی شکل کا وہ ایک کاسا برتن ہوتا ہے کالا جس کو منگر کہتے ہیں یا بھیک کا کٹورا کہتے ہیں۔ چا باندھا کاسا سکھ کیتے، میں تو اللہ کے سامنے وہ کاسا پھیلاتا ہوں کہ میرے اس کاسے میں سکھ ڈال، نت مل دی دکھ دی بھی، لیکن اس میں دنیا والے اور اللہ تعالیٰ سب مل ملا کے اس میں دکھ ڈال دیتے ہیں، باقی ٹھیک ہے، زندگی اسی طرح گزر رہی ہے، میں سکھ کے لیے کاسا اٹھا بیٹھتا ہوں، لوگ آ کے اس میں دکھ ڈال جاتے ہیں، باقی ٹھیک ہے گزر رہی ہے۔ اور کیا حال پوچھتے ہو شاکر کا، جب اس کے سامنے کوئی تمہارا ذکر چھیڑے تو وہ اچانک اس کی ایک دردناک چیخ بلند ہوتی ہے اس کے منہ سے، باقی ٹھیک ہے، اسی طرح زندگی گزر رہی ہے۔ اگلا دوڑا ہے، تیری مونج دے قرضے مکدے نہیں، تیری مونج دے قرضے مکدے نہیں، اساں عید دے کپڑے کیا گھنسو، جڑے پچھلی عید تے پاتے ہن ای عید تے اوہے پا گھنسو، تیری مونج دے قرضے مکدے نہیں، اساں عید دے کپڑے کیا گھنسو، جڑے پچھلی عید تے پاتے ہن ای عید تے اوہے پا گھنسو، تیری یاد جو آسی عید اتے تیری یاد اچ وقت نبھا گھنسو، تیری یاد جو آسی عید اتے تیری یاد اچ وقت نبھا گھنسو، جنا شاکر ملسوں محشر وچ، جنا شاکر ملسوں محشر وچ پیچھے ساری مونج لہا گھنسو، تیری مونج دے قرضے مکدے نہیں، اساں عید دے کپڑے کیا گھنسو، جڑے پچھلی عید تے پاتے ہن ای عید تے اوہے پا گھنسوں، تیری یاد جو آسی عید اتے تیری یاد اچ وقت نبھا گھنسوں، جنا شاکر ملسوں محشر وچ پیچھے ساری مونج لہا گھنسوں۔ میں تمہاری اداسی تم سے بچھڑنے کے بعد جو جس اداسی نے اور درد و غم نے مجھے گھیر رکھا ہے، میں اس کے انبار کے نیچے دبا ہوں، میں عید کے کپڑے کیا پہن، میں ابھی اس انبار سے باہر نہیں نکل سکا، لہذا میں نے کوئی نئے کپڑے نہیں بنوائے اس عید الفطر پر، اس عید پر میں وہی کپڑے پہن لوں گا جو پچھلی عید پر پہنے تھے، اور جب عید کے دن مجھے تمہاری یاد آئے گی تو تمہاری پچھلی عید کی ملاقات جو تھی وہی تھی، اس کو یاد کر کے میں یہ عید بھی کسی نہ کسی طرح گزار لوں۔ البتہ دل کو یہ سہارا ہے کہ جب قیامت کے روز تم سے ملاقات ہوگی تو پھر اگلی پچھلی ساری اداسیاں ختم ہو جائیں گی